علم کتنا بھی خرچ کرو گے بڑھتا جائے گا, اور اگر ہمیں معلوم ہے تو ہمیں چھپانا بھی نہیں چاہیے. علم کو چھپانا چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی سے کسی علم کے بارے میں پوچھا جائے اور وہ جانتا ہو اس کو پھر چھپا لے تو اسے آگ کی لگام پہنائی جائے گی, سمجھ رہے ہیں, اس کے منہ کے اندر آگ کی لگام ہوگی. تو علم کو چھپانا نہیں چاہیے, اور یہ سوچنا چاہیے کہ علم جتنا بھی خرچ کریں گے اتنا یہ بڑھے گا, کبھی اس میں کمی نہیں ہوتی ہے.